बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो लोग सब्ज़ियाँ कम और गोश्त ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं उनकी ज़िंदगी कम होती है। बंद गोभी और दही की मलाई खाने से आप कभी बूढ़े नहीं होंगे और चेहरा 18 साल जैसा नज़र आएगा। गर्म दूध के बाद फौरी पानी ना पिएं, इससे आपको खांसी लग सकती है। चने और जौ के आटे की रोटी खाने से शुगर कंट्रोल रहती है। फालसा मैदे की जलन को ख़त्म करने में मुफीद है। गर्म दूध में सौंफ डालकर पीने से कमर के दर्द में आराम रहता है। केले के छिलके को सर पर मसलने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। ज़ंगशुदा चीज़ों के ऊपर लीमू रगड़ने से ज़ंग ख़त्म हो जाता है। रात की रोशनी के लिए हमेशा सफ़ेद बल्ब का इस्तेमाल करें। दूसरे बल्ब आपकी नज़र को कमज़ोर कर सकते हैं। जो मीठा ज़्यादा खाता है उसकी चर्बी बढ़ती है। ज़्यादा पानी पीना अक़ल में इजाफ़ा करता है, गुस्से को ठंडा करता है तो कड़वाहट को ख़त्म करता है। सफ़ेद ज़ीरा कैंसर से बचाता है और जिगर के लिए बहुत मुफीद है। ठंडी रोटी खाना दिमाग को तेज़ करता है। चेहरे की छाइयाँ और दाग धब्बे दूर करने हैं और दांतों को पीलेपन से बचाना है तो लीमू का रस मुंह पर लगाएं। अगर किसी को ज़ुकाम लग जाए तो इसका बेहतरीन और सस्ता इलाज सफ़ेदे के पत्तों को तोड़कर हाथों में मसलकर इसको सूंघ लो, ज़ुकाम फ़ौरन ख़त्म हो जाएगा। केले को दूसरे फलों से दूर रखें क्योंकि ये दूसरे फलों को भी ख़राब कर देता है। अगर आप अपने बालों को काले और लंबे रखना चाहते हैं तो बकरी के दूध में सरसों का तेल मिलाकर बालों में लगाएं। कपड़ों से दाग दूर करना हो तो कपड़ों पर लीमू का रस मलकर धो लें, दाग धब्बे दूर हो जाएंगे। अंडा दही में मिक्स करके बालों को धोने से बाल खूबसूरत, नरम और मुलायम हो जाएंगे। कद बढ़ना रुक जाए तो निहार मुंह रोज़ाना लटका करें, कद दोबारा बढ़ना शुरू हो जाएगा। खाली पेट पानी पीने से गुर्दे साफ़ होते हैं और जिस्मानी कमज़ोरी दूर होती है। रोटी के अंदर दूध को डिबोकर खा लिया करो, इससे बहुत सी बीमारियां दूर होती हैं। चेहरा बूढ़ा नज़र आए तो दूध में छुहारे डालकर पी लें, चेहरा जवान नज़र आएगा। जामुन का शरबत इंसान को चुस्त रखता है और प्यास की शिद्दत को दूर करता है। प्याज की खुशबू सूंघने से दिल को ताकत मिलती है। निहार मुंह एक चुटकी काला नमक रोज़ाना खाने से दिल का दौरा नहीं पड़ता। केला हड्डियों को कमज़ोर नहीं होने देता। निहार मुंह बच्चे को शहद चटाने से बच्चा सेहतमंद और तवाना हो जाता है। छिलके समेत आम खाने से बांझपन की बीमारी दूर हो जाती है। काम ख़त्म होने पर गाजर खा लेने से जिस्म कभी थकता नहीं है। गन्ने का रस दोपहर को पी लिया करो, इससे आपकी आंखों में कशिश आती है। चुकंदर का रस पिया करो, रंग काला नहीं पड़ेगा। नफ्सियात का कहना है कि जो अच्छी तरह आराम करता है उसका चेहरा जवान और पुरकशिश नज़र आता है। दूध में लीमू का रस मिलाकर रात को चेहरे पर लगाएं, चेहरा खूबसूरत निकल आएगा। शहद और नमक से दांत साफ़ करें, आपके दांत चमक उठेंगे। मैदे के मरीज़ के लिए गन्ने का जूस नहायत मुफीद चीज़ है। हमल के दौरान ज़्यादा गर्म चीज़ें खाने से बच्चा कमज़ोर पैदा होता है। अगर सर्दियों में होंठ फटने लगें तो गाय का दूध होठों पर लगाएं, होंठ बिल्कुल नहीं फटेंगे।
ایک دن پیاز کاٹ کر اگلے دن استعمال کرنے سے پیٹ کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ پودینے کے پتے چہرے پر رگڑنے سے جلد تازہ اور نرم و ملائم ہو جاتی ہے۔ دن بھر کی تھکاوٹ دور کرنے کے لیے گرم پانی میں چھوٹی الائچی ڈال کر پی لیا کرو، تھکاوٹ ختم ہو جائے گی۔ اگر خون کے اندر کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جاتی ہو تو باقاعدہ بادام کھاؤ۔ صلح کے وقت پرانی باتوں کو نہ دہراؤ ورنہ صلح نہیں جنگ ہوگی۔ نمکین پانی سے نہاؤ، جھریاں دور ہوں گی۔ جو عورت سادہ چیزیں پسند کرتی ہے ایسی عورت وفادار ہوتی ہے۔ اگر گلے میں خراش ختم نہ ہو رہی ہو تو چاکلیٹ کھانے سے خراش ختم ہو جائے گی۔ اگر چاہتے ہیں کہ کپڑے دھونے کے بعد چمک اٹھے تو نمکین پانی سے دھوئیں۔ کیا آپ جانتے ہیں روزانہ مسکراتے ہوئے 10 منٹ پیدل چلنا ڈپریشن کو دور کرتا ہے؟ پانی میں عرق گلاب ملا کر پیا کرو، چہرہ ہمیشہ جوان رہے گا۔ سوتے وقت لیموں چاٹو، نیند اچھی آئے گی۔ نہانے کے بعد سیب کھانے سے ڈپریشن کم ہو جاتا ہے۔ شہد کو سرکے میں گھول کر کلی کر لیا کریں، بوڑھے ہو جائیں گے، دانت نہیں گریں گے۔ موٹی عورت کی ناک میں لیموں کا رس ڈالو، پیٹ چند دن میں اندر چلا جائے گا۔ اگر زیادہ وزن کھینچنے کی صورت میں پٹھوں میں کھچاؤ پڑ جائے تو ہلدی دودھ میں ڈال کر پینے سے آرام آ جاتا ہے۔ گنے کا رس پیا کرو، آواز سریلی ہو جائے گی۔ رات کو سوتے وقت آنکھوں میں سرما ڈال لو، آنکھیں ہمیشہ ٹھیک رہیں گی۔ چمیلی کے پھول سونگھ لیا کرو، تمہاری یادداشت زبردست رہے گی۔ رات کو سوکھی روٹی دودھ میں بھگو کر رکھ دیں اور صبح کو اٹھ کر کھا لیں، اس سے آپ طاقتور اور ہمیشہ جوان رہیں گے۔ اگر آپ روزانہ 2 لونگ 1 گلاس پانی کے ساتھ کھا لیتے ہیں تو آپ کو قبض، پیٹ درد اور تیزابیت کی شکایت نہیں رہے گی۔ چھلکے سمیت آم کھانے سے یادداشت تیز ہوتی ہے۔ رات کے وقت ناف کے اندر تیل لگانے سے انسان کا دماغ تیز کام کرنے لگتا ہے۔ اگر آپ اپنے بال ہمیشہ کالے رکھنا چاہتے ہیں تو نہار منہ چینی اور آلو کا پانی ملا کر پی لیا کریں۔ جن کو دائمی قبض کا مسئلہ ہو وہ سب ادویات چھوڑ کر امرود کھانا شروع کر دیں۔ ہر بات کو زیادہ سوچنے والے لوگ اکثر ڈپریشن میں پڑ جاتے ہیں کیونکہ ان کا دماغ وہ بھی سوچنے لگتا ہے جو حقیقت کے اندر ہوتا ہی نہیں ہے۔ تھوک پھینکنے سے دماغ کی کمزوری ہوتی ہے۔ پھٹکری کے استعمال سے چہرے پر نمودار لکیریں اور جھریوں کا خاتمہ ہوتا ہے اور چہرے کا رنگ صاف ہوتا ہے اور رومن عورتیں یہی استعمال کرتی ہیں۔ لمبی زندگی چاہتے ہو تو روزانہ 2 چیزیں نہار منہ اٹھ کر کھا لو، ناریل اور کھجور۔ جو جلدی سوتے ہیں اور جلدی اٹھتے ہیں، اگر مرچیں زیادہ پڑ جائیں سالن میں تو دودھ یا دہی ڈال دیں، مرچیں کم ہو جائیں گی۔ روزانہ رات کو سورہ ملک پڑھ کر سونا آخرت میں نجات کا ذریعہ ہے۔ خارش والی جگہ پر انڈے کی سفیدی کے اندر پھٹکری ملا کر لگاؤ، خارش ختم ہو جائے گی۔ الرجی ہو یا جسم کی خارش، اس کے لیے سب سے پہلے ہر کھانے میں سرسوں کا تیل استعمال کریں، حتیٰ کہ اپنے پراٹھے بھی سرسوں کے تیل میں بنائیں اور روزانہ ناف میں چند قطرے سرسوں کے تیل کے لگا لیا کریں۔ انشاءاللہ الرجی اور جسم کی خارش جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ زیادہ نہانے سے فالج جیسی بیماری نہیں ہوتی ہے۔ پیشاب روکنے سے لقوے کا خطرہ ہوتا ہے۔ پانی کو ہمیشہ 3 سانسوں سے پینا چاہیے، اس سے پھیپھڑوں کا کینسر نہیں ہوتا۔ ہمیشہ جوان نظر آنا چاہتے ہیں تو منہ دھوتے وقت چہرے پر کھیرے کا رس لگا لیا کریں۔ ہاتھوں میں پلاہٹ کا خطرہ ظاہر ہونا ہو، جسم میں آئرن کی کمی کو ظاہر کرتا ہے۔